अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, हम ये अक्सर सुनते रहते हैं कि ये कुछ होना ही था, क्योंकि ये मुसीबत या परेशानी तो तकदीर के अंदर लिखी हुई थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये तकदीर क्या चीज़ है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस तकदीर को किस तरह से लिखा है, और तकदीर के मुतालिक बहस व मुबाहिसा करने से क्यों मना किया जाता है, और तकदीर की कितनी इकसाम है, और किस किस्म की तकदीर को बदला जा सकता है, और उस तकदीर को बदलने का तरीका क्या है। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, तकदीर क्या है? दुनिया में जो कुछ होता है और बंदे जो कुछ करते हैं, नेकी बदी, वो सब अल्लाह तबारक व तआला के इल्म अदली के मुताबिक है, और जो कुछ होने वाला है वो सब अल्लाह तबारक व तआला के इल्म है और इसके पास लिखा हुआ है। तकदीर का सबूत कुरान और हदीस के अंदर मौजूद है। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में सूरह अल कमर के अंदर इरशाद फरमाया, और बेशक हमने हर चीज़ को एक अंदाजे पर पैदा किया है, यानी कि उसकी एक तकदीर है। और हजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से ईमान के मुतालिक जब पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जवाब के अंदर 6 चीज़ें इरशाद फरमाई। नंबर 1 अल्लाह अज़्ज़ व जल, नंबर 2 फरिश्तों की नाजिल करदा किताबों, नंबर 4 रसूलों, नंबर 5 क़यामत के दिन, और नंबर 6 अच्छी या बुरी तकदीर का अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से होने पर ईमान लाना। नाज़रीन मोहतरम, ताहम ये बात भी याद रखें कि तकदीर का इनकार करने वाला काफिर है, क्योंकि हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी तकदीर का इनकार करने वालों को इस उम्मत का मजूसी करार दिया है। और ये बात भी याद रखें कि तकदीर के मुतालिक बहस करना मना है। याद रहे कि अकीदा तकदीर इस्लामी अकायद में निहायत नाजुक और पचीदा मसला है। इस बारे में बहस करने, क्यों और कैसे और किस तरह के सवालात करने से मना किया गया है। जैसे कि तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए, हालांकि हम मसला तकदीर पर बहस कर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नाराज़ हुए, हत्ता कि चेहरा अनवर सुर्ख हो गया, गोया के रुखसारों में अनार नचोड़ दिया गया हो, और फरमाया, क्या तुम्हें इसका हुक्म दिया गया है, या मैं इसी के साथ तुम्हारी तरफ भेजा गया हूँ? तुमसे पहले लोगों ने जब इस मसले में झगड़े किए तो हलाक हो गए। मैं तुम पर लाज़िम करता हूँ कि इस मसले के अंदर हरगिज़ झगड़ा ना करो। नाज़रीन मोहतरम, तकदीर पर ईमान लाने के फ़ायदे क्या हैं? नंबर 1, मसाइब व बीमारी में इंसान पर सब्र करना आसान हो जाता है, और खुदकुशी जैसे हराम काम से महफूज हो जाता है, क्योंकि उनका आना इंसान तकदीर के मुताबिक और एक आजमाइश समझता है। नंबर 2, अल्लाह अज़्ज़ व जल की तक़सीम और मशीयत पर राज़ी रहना इंसान को हासिल हो जाता है। नंबर 3, इंसान मादी के महरूमियों पर पुरमलाल और हाल के हालात में परेशान और मुस्तकबिल से हरगिज़ खौफज़दा नहीं होता। नंबर 4, तकदीर पर ईमान लाने वाला मखलूक के बजाय खालिक से लौ लगाता है। और नंबर 5, तकदीर पर ईमान हसद का बेहतरीन इलाज है। नाज़रीन मोहतरम, तकदीर लुगत के एतबार से अंदाज़ा करने को कहते हैं, जबकि शरई इस्तिलाह के एतबार से तकदीर अल्लाह तबारक व तआला के इस इल्म और फैसले को कहते हैं, जो इस कायनात और इसकी तमाम मखलूक़ात के बारे में इसके वजूद में आने से पहले ही तय किया जा चुका है। चुनांचे इसी तरह का मसला जब हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर आया, तो सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जब तकदीर लिखी जा चुकी है और कलम उड़ चुका है और तकदीर के सहीफ़े खुश्क हो चुके हैं, तो फिर अमल किस लिए है? तो हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग अमल करते रहो। इंसान जिस चीज़ के लिए पैदा किया गया है, तो उस चीज़ के अमाल इंसान के लिए आसान कर दिए जाते हैं। यहाँ तक कि अगर इंसान जन्नत के लिए पैदा किया गया है, तो इबादत और नेकियां उसके लिए आसान कर दी जाती हैं, और अगर कोई बंदा जहन्नम के लिए पैदा किया गया है, तो उस पर जहन्नम के अमाल और गुनाह आसान कर दिए जाते हैं। और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई बंदा अच्छे अमाल करता रहता है, फिर तकदीर का लिखा हुआ उस पर गालिब आता है और वो गुनाह करना शुरू कर देता है, यहाँ तक कि जहन्नम के अंदर दाखिल हो जाता है। और इसी तरह से कोई शख्स
جہنمیوں کے اعمال کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا لکھا ہوا اس پر غالب آتا ہے، یہاں تک کہ وہ جنتیوں جیسے نیک اعمال شروع کر دیتا ہے، یہاں تک کہ اس کا خاتمہ بالخیر ہو جاتا ہے اور وہ شخص جنت کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، یہاں پر یہ اعتراض لازم آتا ہے کہ پھر انسان کو جہنم کے اندر سزا کیوں دی جائے گی، کہ جب انسان وہی کرتا ہے جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تقدیر کے اندر لکھ دیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ انسان وہی کام نہیں کرتا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تقدیر کے اندر لکھ دیے ہیں، بلکہ جو انسان نے کام کرنے تھے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کے ذریعے سے جان کر ان کو لوح محفوظ یعنی کہ اس کی تقدیر کے اندر لکھ دیا ہے۔ لہذا اس وجہ سے انسان مجبور محض نہیں۔ دنیا کے اندر اگر ہم آج کی جدید ٹیکنالوجی کے اعتبار سے مختلف چیزوں کو دیکھیں تو اس چیز کے بنانے والے پہلے ہی بتا دیتے ہیں کہ یہ چیز کس طرح سے کام کرے گی اور کس طرح سے یہ چیز خراب بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کے ذریعے سے جان لیا کہ یہ شخص دنیا کے اندر جا کر جہنمیوں کے اعمال کرے گا، اس وجہ سے اس کی تقدیر کے اندر جہنمیوں کے اعمال لکھ دیے گئے، اور جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے اندر تھا کہ یہ دنیا کے اندر جا کر نیک اعمال کرے گا، تو اس کے بارے میں نیکیوں والے اعمال لکھ دیے گئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان تقدیر کے حوالے سے بالکل مجبور محض نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو کچھ نہ کچھ اختیار بھی دیا ہے، جس کی وجہ سے انسان کو ثواب اور عذاب دونوں ملے گا۔ ناظرین محترم، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ تقدیر کی 4 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 مطلق، نمبر 2 معلق، نمبر 3 مشابہ مبرم، اور نمبر 4 مبرم حقیقی۔ جو تقدیر مطلق ہوتی ہے اس کے حوالے سے فرشتوں کے صحیفوں کے اندر یہ بات لکھی ہوتی ہے کہ اگر یہ بندہ فلاں نیک کام کرے گا یا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس تقدیر کو بدل دے گا، یعنی عام انسان کی دعا کی بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ اس تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ اور جو تقدیر معلق ہوتی ہے اس کے حوالے سے فرشتوں کے صحیفوں کے اندر یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر ہاتھ اٹھا کر دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس معلق تقدیر کو بھی بدل دے گا، یا وہ تقدیر کسی اچھے کام کے ساتھ معلق ہوتی ہے کہ اگر انسان وہ اچھا کام کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والی مصیبتیں اور بلائیں اسے ٹال دیتا ہے۔ اور نمبر 3 مشابہ مبرم، یہ وہ قسم ہے جس کے حوالے سے فرشتوں کی صحیفوں کے اندر یہ بات لکھی ہوتی ہے کہ یہ تقدیر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اٹل ہے، لیکن در حقیقت وہ مبرم حقیقی نہیں ہوتے بلکہ مشابہ مبرم ہوتی ہے، جس کا علم فرشتوں کو نہیں ہوتا۔ لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی ایسا بندہ جو اخص الاخواص میں سے ہو، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوست اور برگزیدہ ہو، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر ہاتھ اٹھا دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کی برکت سے اس مشابہ مبرم تقدیر کو بھی بدل دیتا ہے۔ لیکن ایک تقدیر مبرم حقیقی ایسی تقدیر ہے کہ جس کے حوالے سے اکثر لوگوں کو علم ہی نہیں ہوتا، چنانچہ وہ تقدیر صرف علم الہی کے اندر ہوتی ہے۔ لہذا جب لوگوں کو علم ہی نہیں ہوتا تو وہ اس تقدیر کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر دعا بھی نہیں کر سکتے۔ اور اگر کبھی ایسا بھی ہو جائے کہ کوئی شخص مبرم حقیقی کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر دعا کرے، حتیٰ کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ بھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو پہلے ہی منع کر دیتا ہے کہ آپ اس تقدیر کے حوالے سے دعا نہ کریں، کیونکہ یہ تقدیر بالکل اٹل ہے جو کہ ہرگز نہیں بدل سکتی۔ اس کا ثبوت ہمیں قرآن مجید سے بھی ملتا ہے، جیسا کہ جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے حوالے سے دعا کی تھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا کرنے سے منع فرما دیا تھا اور فرمایا تھا وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے۔ اور اسی طرح سے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا آدر کے لیے دعا کی اور استغفار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منع فرما دیا تھا۔ چنانچہ اس منع کرنے سے اس طرف اشارہ تھا کہ ان کے حوالے سے یہ تقدیر اٹل اور مبرم حقیقی ہے کہ یہ لوگ حالت کفر ہی کے اندر مریں گے۔ لہذا اے محبوبو، ان کے حوالے سے میری بارگاہ کے اندر ہاتھ نہ اٹھاؤ کہ تمہارے ہاتھوں کو خالی لوٹاؤں گا میں، تو ایسی چیز میں تمہارے لیے پسند نہیں کرتا۔ ناظرین محترم، اس تمام گفتگو سے یہ ثابت ہوا
کہ انسان بالکل آزاد نہیں اور انسان بالکل بھی پتھر کی طرح اور نباتات کی طرح مجبور محض نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو کچھ نہ کچھ اختیار دیا ہے، اور اسی اختیار پر یا تو انسان جنت کے اندر داخل ہوگا یا پھر برے اعمال کر کے جہنم کے اندر داخل ہوگا۔